अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम उर्दू के पेपर के बारे में बात करेंगे। इसमें ये एक मुहावरों का सवाल है जिसके टोटल मार्क्स हैं 15 और इसमें 5 आपको मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल करना होगा, उनके मायने भी लिखने होंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम अपनी रोज़मर्रा होने वाली गुफ्तगू और मुहावरे में फ़र्क करना सीख लें कि अहले ज़बान कुछ अल्फाज को जिस माना में और जिस मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं उनका अंदाज़े गुफ्तगू और बोल चाल को रोज़मर्रा कहते हैं। जैसे आए रोज़, 7-8 रोज़। वो फ़िक्रे जब 2 या 2 से ज़्यादा अल्फाज को मिलाकर इन्हें इनके असली हकीकी और लुग़वी मानों के बजाय मिजाजी मानों में बोलते हैं तो उसे मुहावरा कहते हैं। जैसे कि आंखें दिखाना, बाल की खाल उतारना, दिन में तारे नज़र आ जाना, दिल बाग बाग हो जाना। इस तरह के बहुत सारे मुहावरात हम अपनी रोज़मर्रा की गुफ्तगू में इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले हम अलिफ से शुरू होने वाले मुहावरे और उनके माना देखेंगे। उनके आगे जुमले भी लिखे हुए हैं। ये जुमले आप लोगों की आसानी के लिए लिख दिए गए हैं। इनसे मिलते जुलते जुमले आप भी तरतीब दे सकते हैं। सबसे पहला लफ्ज़ है आड़े आना, मुसीबत में काम आना। आड़े हाथों लेना, बुरा भला कहना। अस खुद रफ्ता होना, पागल होना, बदहवास हो जाना। अंगुश्त बदा होना, हैरान परेशान होना। आफत का परकाला, शरारती, शौक। आटे के साथ घुन पीसना। गुनाहगार के साथ मज़लूम को भी सज़ा मिलना। आदमी के जामे में आना, शराफत अपनाना। आरज़ू का खून होना, तमन्ना पूरी ना होना, कोई ख्वाहिश पूरी ना होना। आसमान में तिगली लगाना, चालाक होशियार होना। आँखों पर ठीकरी रखना, बेशर्म हो जाना। किसी का कोई लिहाज ना करना। आरे बले करना, हाँ हाँ करना, टालना, बात को सुनना नहीं। 8वें 7वें आना यानी कभी कभी आना। आरास्ता पैरास्ता होना, मुसल्ह होना, ख़ुद को सजाना। आईना कर देना, वाज़े कर देना किसी चीज़ को। बे से शुरू होने वाले मुहावरे, उनके माना और जुमले। यहाँ पर भी हम आपको एक दफ़ा फिर बताते चलें, ये जुमले जो हैं ये सिर्फ़ आपकी समझने के लिए दिए हुए हैं। आप इनको सामने रख कर बहुत सारे जुमले ख़ुद भी तरतीब दे सकते हैं। अब इसमें देखिए सबसे पहला लफ्ज़ जो आ रहा है बाल की खाल खींचना यानी छानबीन करना। बेपरखी उड़ाना, गप मारना, अपने आप से बातें करना, अपने आप से बात को आगे बढ़ा देना। बेनुख्त सुनाना, गालियाँ देना, बुरा भला कहना, लगातार सुनाते ही जाना। बदमिजाजी के ज़ुमरे में आता है ये। भीगी बिल्ली बताना, टाल मटोल करना। बासी कड़ी में उबाल आना, बाद अस वक्त मुस्तदी यानी कि जब बात गुज़र गई फिर उसके बाद फिर दोबारा उस वाक़े को बार बार याद किया जा रहा है और उभारा जा रहा है। बेल मुंढे चढ़ना, कामयाबी होना यानी मुश्किल काम और उसका हो जाना। बेदाल का ये बूदम, नादान और बेवकूफ़। बेभाव की पड़ता, दरगत बनाना, ज़्यादा मारना। भावें ही ना आना, नापसंदगी का इजहार। बगलें झाँकना, शर्मिंदा होना। बात बन जाना, काम का हो जाना। पे से शुरू होने वाले कुछ मुहावरे, उनके माना और फिर उनके जुमले जो आपकी हिदायत के लिए दिए गए हैं। पिंड छुड़ाना, पीछा छुड़ाना। पगड़ी उछालना, बेइज्जती करना। पेट का हल्का होना, राज की बात ना छुपा सकना। पाँव फैलाकर सोना, बेफिक्री, इत्मीनान। बूपारा होना, बहुत फ़ायदा होना। फूल झड़ना, बहुत अच्छी बातें करना। ते और टे से शुरू होने वाले मुहावरे, माना और फिर आपके लिए कुछ जुमले तरतीब दिए गए हैं। ताव पेच खाना, गुस्से में आ जाना। तुर्की बतुर्की जवाब देना, बराबर का जवाब देना। तुर्की तमाम होना, गुरूर ख़त्म होना। 3 हुर्फ भेजना, लानत भेजना। टामक टुइयाँ मारना, क़यास आराई करना। टसवे बहाना, दिखावे के आंसू बहाना, रोना किसी को देखकर खामखा।
جیم اور چے سے شروع ہونے والے محاورے اور ان کے معنی۔ ان کے جملے ہم نے نہیں بنائے ہیں، ان کے جملوں کی آپ خود پریکٹس کیجیے گا۔ جگر پر پتھر رکھنا، صبر و تحمل کرنا، جوتیاں سیدھی کرنا، خدمت کرنا، جوتیوں میں دال بٹنا، دنگا فساد ہونا، کسی چیز کی وقت نہ رہنا، جلے دل کے پھپولے پھوڑنا، دل کا غصہ غبار کا نکالنا، جذبز ہونا، غصہ ہونا، چراغ گل ہونا، نسل کا ختم ہو جانا، چمپت ہونا، دوڑ جانا، غائب ہو جانا، چھاتی پر مونگ ڈلنا، دوسروں کے لیے تکلیف دہ کام ان کے سامنے رہ کر کرنا، چوکڑی بھول جانا، پریشانی میں بدحواس ہو جانا، غلط کام کرنا، چھاتی پر سانپ لوٹنا، سخت غصے میں آنا، چیونٹی کے پر نکلنا، زوال کے قریب ہونا، کسی چیز کا ختم ہو جانا، آخری وقت کا آ جانا، چیں بولنا، شکست تسلیم کر لینا، جگر ناسور ہونا، سخت صدمہ اٹھانا، چاند پر تھوکنا، کسی پر تہمت لگانا۔ ہے اور خے سے محاورے اور ان کے معنی۔ حسرت برسانا، افسوسناک صورتحال، خون پسینہ ایک کرنا، سخت محنت کرنا، حجت تمام آنا، اعتراض کی گنجائش نہ ہونا، خون خشک ہونا، سخت خوف زدہ ہو جانا، حجاب اٹھنا، شرم و حیا ختم ہو جانا، خدا لگتی کہنا، انصاف کی بات کرنا، حقہ پانی بند کرنا، قطع تعلقی کر لینا، خس کم جہاں پاک، ناپسندیدہ شخص کے مرنے پر اطمینان کرنا، حرف آنا، الزام آنا، خون سفید ہونا، محبت ختم ہو جانا۔ لفظ دال سے محاورے اور ان کے معنی۔ دانت پر میل نہ ہونا، مفلس ہونا، دریا کو ہاتھ سے روکنا، کٹھن کام کی نیت کرنا، دل ہوا ہو جانا، خوف سے گھبرانا، دو بدو ہونا، آمنے سامنے ہو جانا، دیدے کا پانی ڈھلنا، بے شرم ہو جانا، دام بچھانا، جال بچھانا کسی کے لیے، دقیقہ فرد گزاشت نہ کرنا، سخت محنت کرنا، دل میں چٹکی لینا، اندر سے دل بے چین کر دینا، دیوار سے لڑنا، تنہا شور مچاتے رہنا، دل بلیوں اچھلنا، بے قرار ہو جانا۔ لفظ ڈال، زال، رے اور زے سے محاورے اور ان کے معنی۔ ڈول ڈالنا، بنیاد رکھنا، ذرے کو آفتاب کہنا، معمولی کو غیر معمولی کہنا، ڈھونگ رچانا، ڈرامہ کرنا، رنگ جمانا، سکہ جمانا، ڈینگ مارنا، شیخی بگاڑنا، رنگ مٹانا، رنگ مٹ ہونا، رنگ و روپ ختم ہو جانا، ڈورے ڈالنا، مائل اور قائل کرنا، ڈنڈے بجانا، آوارہ گھومنا، رفت گزشت کرنا، باز آ جانا، زبان کاٹنا، بات کاٹنا، راندھ کاٹنا، جھگڑا مٹانا، روٹی پر روٹی رکھ کر کھانا، عیش و آرام میں مبتلا ہونا۔ سین، شین، صاد اور دعا سے محاورے اور ان کے معنی۔ سینہ سپر ہو جانا، حالات کا مقابلہ کرنا، سر پر بھوت سوار ہونا، کوئی دھن سوار ہونا، کسی کام کی لگن ہونا، ستارہ گردش میں آنا، خراب حالات ہونا، سبک سر ہونا، ذلیل و کمینہ ہونا، سرخاب کے پر لگنا، اہم خاصیت ہونا، شیر و شکر ہونا، باہمی محبت بڑھانا، شیطان کی آنت ہونا، بہت طویل ہونا، شیشے میں اتارنا، تسخیر کر لینا، صورت زہر لگنا، شدید نفرت ہو جانا، ضرب المثل ہونا، بہت مقبول ہو جانا، کہ اس کی کوئی مثال ہی نہ ہو دوسری۔ توئے، زوئے، عین، غین، فے اور قاف کے محاورے اور ان کے معنی۔ طائرانہ نگاہ ڈالنا، سرسری انداز میں دیکھنا، ترارے بھرنا، تیز دوڑنا، طاق نسیاں ہونا، بھول جانا، طرف گل پھولنا، انہونی بات کا ہونا، تشت از بام ہونا، ظاہر ہونا، فلک ٹوٹ پڑنا، سخت مصیبت میں گرفتار، تنتنا بلند ہونا، شور و غل ہونا، عرق ریزی، زیادہ محنت کرنا، عرش پر دماغ ہونا، غرور کرنا، امامہ اتارنا، کسی کی عزت اچھالنا، پگڑی اتار دینا، غم غلط کرنا، دل بہلانا، قلعی کھلنا،
راز کا افشا ہو جانا، راز کا ظاہر کر دینا، کسی کی راز کو کھول دینا۔ کاف گاف لام کے محاورے اور ان کے معنی۔ کافور ہونا، غائب ہو جانا۔ کھٹائی میں پڑنا، معاملہ الجھ جانا۔ گل چھرے اڑانا، عیش کرنا۔ گھٹی میں پڑنا، بچپن سے کسی عادت کا شکار ہونا۔ گلے کا ہار ہونا، باعث مصیبت بن جانا ہونا۔ گڑے مردے اکھاڑنا، پرانی باتیں یاد کرنا، پرانے قصے دہرانا۔ گھٹنوں کے بل چلنا، آہستہ چلنا۔ لتے لینا، آڑے ہاتھوں لینا۔ لام کاف بکنا، گالم گلوچ کرنا۔ لیپا پوتی کرنا، پردہ پوشی کرنا۔ لگائی بجھائی کرنا، بھڑکانا۔ لکیر پیٹنا، پچھتانا۔ میم اور نون سے شروع ہونے والے محاورے اور ان کے معنی۔ مربی بنانا، نگراں یا سرپرست رکھنا۔ مقدر پر پتھر پڑنا، مقدر بگڑنا۔ مغز سے کیڑے جھاڑنا، جوتے لگانا۔ ماتھا ٹھنکنا، قبل از وقت چوکس ہو جانا، چھٹی حس کا بیدار ہونا۔ منہ پر ٹھیکری رکھ لینا، بد لحاظی سے پیش آنا۔ منہ رکھنا، پاس رکھنا۔ نہال کرنا، خوش کرنا۔ نیچی نظریں، احسان مند ہونا، ناک بھوں چڑھانا، نفرت کا اظہار کرنا۔ نیا راگ لانا، کوئی انوکھی بات لے کر آ جانا۔ واو ہا اور یا سے شروع ہونے والے محاورے اور ان کے معنی۔ ہتھیلی پر سرسوں جمانا، عجیب اور انوکھا کام، کسی کام کو کرنے کی بہت جلدی ہونا۔ ہاتھ پر سونا اچھالنا، آرام اور راحت۔ ہوا اکھڑ جانا، بھروسہ کرنا۔ ہوش پراگندہ ہونا، ہوش و حواس ختم ہو جانا، ہوائیاں اڑنا، رنگ اڑنا۔ ہاتھ اٹھانا، مایوسی اور بد دل ہو جانا۔ ہرے میں آنکھیں ہونا، فضول خرچ کی عادت اپنانا۔ ہوا دینا، اکسانا۔ یک جان دو قالب، گہرا رشتہ ہونا۔ ہوش کافور ہو جانا، ہوش کا اڑ جانا، کسی بھی حادثے کے سبب۔